جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटे हमने अपने लास्ट लेक्चर में 3 छोटे छोटे टॉपिक्स पढ़े थे। एक हमने पढ़ा था तहरीक अदम ताउन, एक हमने पढ़ा था तहरीक हिजरत और एक हमने पढ़ा था नेहरू रिपोर्ट। अब हुआ ये था कि 1916 में मिसाके लखनऊ में जो बातें हुई थीं उनको सारों को मानने से इनकार कर दिया गया। नेहरू रिपोर्ट में 1928 में जब इनकार कर दिया तो नेहरू रिपोर्ट का जवाब देने के लिए, बोलिए क्या, नेहरू रिपोर्ट का जवाब देने के लिए, नेहरू रिपोर्ट का रिप्लाई करने के लिए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कितने नुकात पेश किए? 14 पॉइंट्स, 14 नुकात दिए, यानी 14 बातें ऐसी की कि जिनसे फिर से हिंदुओं को भी उनके हुकूक दिए जा सकते थे और मुसलमानों को उनके हुकूक दिए जा सकते थे। ऐसी 14 बातें की किसने बेटा? कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। याद रख लें, आपकी बुक में कायद आज़म से मुताल्लिक 4 लॉन्ग क्वेश्चन हैं। एक पहले चैप्टर में है, 2 दूसरे चैप्टर में हैं और एक चौथे चैप्टर में है। तो कितने क्वेश्चन हैं बेटा? टोटल 4। इन चारों में से एक लॉन्ग क्वेश्चन वो हर सूरत बोर्ड में आना होता है, चाहे वो सुबह वाले वक्त में आ जाए चाहे वो इवनिंग में आ जाए। कायदे आज़म से मुताल्लिक एक क्वेश्चन लाजमी और लाजमी आता है। इसलिए कायदे आज़म के जितने भी क्वेश्चन हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। उनमें एक इम्पोर्टेंट तरीन क्वेश्चन कौन सा है बेटे? कायदे आज़म के 14 पॉइंट ऑफ कायदे आज़म। आप अपनी बुक सामने रखिए और यहाँ पर हम इसको पढ़ना स्टार्ट करेंगे। और सबसे पहले आप पहली लाइन पर हेडिंग लिखेंगे इंट्रोडक्शन तारुफ। और याद रख लें, मैं इस क्वेश्चन को इस अंदाज में पढ़ाऊँगा क्योंकि इसमें वर्डिंग मुश्किल है, लिहाजा मैं इधर रीडिंग करूँगा साथ समझाऊँगा ताकि आपको ये याद हो जाए और बात क्लियर हो जाए। सबसे पहली लाइन है, वहाँ पर आपने बेटे हेडिंग लिखनी है तारुफ, इंट्रोडक्शन। अब इस इंट्रोडक्शन में बड़ी वो सादा सी बात करता है और बात समझाएगा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, अंडरलाइन कर लें बेटा, शॉर्ट क्वेश्चन है और MCQs भी है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने 14 नुकात कब पेश किए। तो मेरे बेटो बोलो ज़रा, कब पेश किए हैं 14 नुकात? 1929 में। ये बड़ा इम्पोर्टेंट MCQs है पहला कि कायद आज़म ने 1929 में 14 नुकात पेश किए। अब जब हम ये बात कर चुके, अब हम आते हैं कि उन्होंने क्या क्या पॉइंट्स दिए हैं। पहले पॉइंट पर आप हेडिंग लिखेंगे बेटे वफाकी आइन, वफाकी आइन। पहले पॉइंट पर आप हेडिंग लिखेंगे वफाकी आइन, इंग्लिश में लिखेंगे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन, वफाकी आइन। जी बेटा इधर देखिएगा, मैं आपको समझाता हूँ ये वफाकी आइन या वफाकी तर्ज हुकूमत ये क्या होता है। बेटे एक ऐसी गवर्नमेंट, इधर देखिएगा मेरी तरफ समझिएगा, एक ऐसी गवर्नमेंट जिसमें एक मेन गवर्नमेंट हो और उसके अंडर मुख्तलिफ प्रोविंसेस काम करते हों, तो ऐसे गवर्नमेंट सिस्टम को हम कौन सा गवर्नमेंट सिस्टम कहते हैं? वफाकी। मसलन पाकिस्तान के अंदर एक मरकज़ी हुकूमत है जो इस्लामाबाद में है और फिर हर सूबे की अलग अलग गवर्नमेंट भी है। तो ऐसे सिस्टम को कौन सा सिस्टम कहते हैं? बोलिए, वफाकी। तो उन्होंने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि आप पूरे बरे सगीर में, उस वक्त पाकिस्तान तो नहीं बना था, उस वक्त क्या था? हिंदुस्तान। कायद आज़म ने पहला पॉइंट ये कहा कि भाई मुल्क के अंदर वफाकी हुकूमत बनाओ। जब हुकूमत वफाकी होगी तो उस मुल्क का आइन भी कौन सा होगा? बोलिए, वफाकी। ज़रा बोलिएगा मेरे साथ, क्या लिखा हुआ है? आइंदा आइन वफाकी तर्ज का होगा जिसमें सूबों को ज़्यादा खुद मुख्तारी दी जाए। ये पहला पॉइंट उन्होंने। प्रोविंशियल अथॉरिटी, अगले पॉइंट पर लिखो प्रोविंशियल अथॉरिटी, सूबाई खुद मुख्तारी, सूबाई
खुद मुख्तारी, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी या प्रोविंशियल अथॉरिटी। अच्छा इधर देखो, मैंने बताओ बेटा पिछले पॉइंट में आपको बताया, इधर देखिएगा, पिछले पॉइंट में मैंने बताया कि मुल्क में एक मरकजी हुकूमत होगी और चारों सूबे या उस वक्त 5 सूबे थे या 6 थे या जितने भी सूबे उस वक्त थे, वो सारे सूबे उस मरकजी गवर्नमेंट के अंडर होंगे। अब वो अगले पॉइंट में कायदे आज़म कहते हैं अंडर तो होंगे, मगर अंडर होने का ये मतलब नहीं है कि वो अपनी मर्जी से कुछ काम नहीं कर सकते, बल्कि नहीं, अंडर होंगे लेकिन अपने काम का काज के मामलात में वो मुकम्मल तौर पर आज़ाद होंगे, उनको आज़ादी से हर काम करने की इजाज़त होगी। बोलो बेटे समझ आ रही है बात की कि नहीं? ये हर पिछला पॉइंट अगले से जुड़ा हुआ है और हर अगला पॉइंट पिछले से जुड़ा हुआ है। इसमें बात हुई कि एक मरकजी हुकूमत होगी, वफाकी आइन का मतलब है एक मरकजी हुकूमत, उसके अंडर सब सूबे होंगे। अब अगले पॉइंट में बात कर रहे हैं अंडर होंगे मगर होंगे आज़ाद। बोलिए अंडर होंगे मगर, हाँ, हम सब मेन ऑफिस के अंडर हैं लेकिन हम पढ़ाने में आज़ाद हैं। बोलिए पढ़ाने में हम आज़ाद। ऐसे ही हर सूबा अंडर होगा मगर होगा वो आज़ाद काम करने में। बोलिए ज़रा क्या लिखा हुआ है? कहते हैं तमाम सूबों को एक ही उसूल पर दाखिली खुद मुख्तारी दी जाए। खुद मुख्तारी का मतलब होता है आज़ादी, फ्रीडम। हर सूबे को फ्रीडम दिया जाए, वो अपनी मर्जी से आज़ादी से अपना काम करें। अगले पॉइंट पर लिखें बेटा, मुनासिब नुमाइंदगी, मुनासिब नुमाइंदगी, सिंपल रिप्रेजेंटेशन, सिंपल रिप्रेजेंटेशन। जी अब बेटे आपको पता है मुल्क के अंदर 2 तरह की गवर्नमेंट होती हैं। देख लीजिए इधर, एक होती है बेटा मरकजी हुकूमत, सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको बोलते हैं, और एक होती है प्रोविंशियल गवर्नमेंट जिसको आप कहते हैं सूबाई हुकूमत। मुल्क के अंदर कितनी तरह की हुकूमतें होती हैं? 2 तरह की। बोलो, मरकजी हुकूमत और सूबाई। अब हम चूंकि बात ये कर रहे हैं कि भाई वफाकी हुकूमत के अंडर होंगे सूबे और सूबे होंगे क्या? आज़ाद, खुद मुख्तार आज़ाद होंगे। अब अगली बात वो कर रहा है कि जो भी सूबे की गवर्नमेंट बने, हर सूबे की गवर्नमेंट में मुसलमानों के बंदे भी शामिल किए जाएं। यहाँ लफ्ज़ लिखा हुआ है ना, अक़लियतों की नुमाइंदगी, यानी साहब ज़रा बेटे गवर्नमेंट बंदों की बनती है ना, तो उन्होंने कहा जी जो भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट बने उस प्रोविंशियल गवर्नमेंट में मुसलमान भी, अक़लियत कहते हैं माइनॉरिटी। तो जब बर्रे सगीर था और पाकिस्तान नहीं बना था तो तब हिंदू मेजॉरिटी में थे और मुसलमान माइनॉरिटी में थे। तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना क्या कह रहे हैं कि भाई जो भी आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट बनाएं उसमें अक़लियतों को भी नुमाइंदगी दें, मतलब मुसलमानों को भी मुसलमानों के बंदे भी गवर्नमेंट में शामिल करें। बोलो ज़रा क्या लिखा हुआ है बेटे? सूबों में अक़लियतों को मुनासिब नुमाइंदगी दी जाए। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? वही बातें हैं जो मैं कर रहा हूँ। अगले पॉइंट पर लिखें जी, मरकज़ी असम्बली में नुमाइंदगी, मरकज़ी असम्बली में नुमाइंदगी, रिप्रेजेंटेशन इन सेंट्रल गवर्नमेंट। जी बेटा पिछले पॉइंट से फिर अगले बात जुड़ी, जैसे प्रोविंशियल गवर्नमेंट में मुसलमानों के बंदे शामिल किए जाएं, ऐसे ही कम अज़ कम 1/3 बंदे मुसलमानों के किस हुकूमत में शामिल किए जाएं? मरकज़ी हुकूमत में, सेंट्रल गवर्नमेंट में शामिल किए जाएं। जी बेटा बोलिए ज़रा क्या लिखा हुआ है? मरकज़ी असम्बली में मुसलमान मेंबरान की तादाद 1/3 से कम ना हो। ठीक हो गया? कम अज़ कम 33% बंदे मरकज़ी हुकूमत में भी मुसलमानों के शामिल किए जाएँ। बताएं ये 14 नुकात मुश्किल हैं? कोई आसान आसान बातें आपको जो मैं समझा रहा हूँ इसके मुताबिक अगले पॉइंट पर आ जाएं। लिखें जुदागाना इंतखाब, जुदागाना निज़ाम इंतखाब। जी सेपरेट इलेक्शन सिस्टम, सेपरेट इलेक्शन सिस्टम, जुदागाना निज़ाम इंतखाब। जी मुल्क में इलेक्शन किस निज़ाम के तहत हो? जुदागाना, हिंदुओं के अलग हों और मुसलमानों के अलग हों।
ٹھیک ہے جی. اور اگر کوئی فرقہ یہ چاہتا ہے کہ نہیں ہمارے ہاں یا ہمارے علاقے میں علیحدہ علیحدہ نہیں، ہندو اور مسلمانوں کے اکٹھے ہونے چاہیے، تو ان کو وہ بھی کیا دی جائے؟ اجازت دی جائے. بولیے ذرا، نہیں سمجھے بات؟ دوبارہ سن لیں. قائد اعظم نے کہا پورے ملک میں سیپریٹ الیکشن سسٹم ہو، یعنی ہندو اور مسلمانوں کے الیکشن الگ الگ ہو. لیکن اگر کوئی علاقہ یہ کہے کہ نہیں ہمارے علاقے میں اکٹھے ہونے چاہیے، تو ان کو اکٹھے کرنے کا بھی حق ہے، پورا علاقہ. دیکھیے ذرا، بولیے کیا لکھا ہوا ہے؟ جداگانہ انتخاب کا اصول ہر فرقے پر لاگو ہونا چاہیے. اگر کوئی فرقہ چاہے تو اپنی مرضی سے مخلوط طریقہ انتخاب بھی قبول کر سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہی کچھ سمجھا رہا ہوں نا، کوئی نئی بات تو نہیں ہے. اگلے پوائنٹ پر آ جائیں اور وہاں پر لکھیں صوبوں کی حد بندی. صوبوں کی حد بندی، پروونشل باؤنڈری. جی بیٹا بڑی سادہ سی بات. انہوں نے کہا جی صوبوں کی جتنی زمین آلریڈی الاٹ ہے نا، کہ پنجاب کی اتنی زمین ہے، کے پی کے کی اتنی ہے، بلوچستان کی اتنی ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی چینجنگ نہ کی جائے. جتنی زمین صوبوں کی ہے وہ ان کے پاس رہے، کیونکہ اگر آپ چینج کریں گے تو اس سے مسلمان متاثر ہوں گے، مسلمانوں کو نقصان پہنچے گا. بولیے ذرا کیا لکھا ہوا ہے؟ صوبوں کی حدود میں کوئی ایسی تبدیلی نہ کی جائے جس سے پنجاب، بنگال، کے پی کے کی مسلمان اکثریت متاثر ہوتی ہو. ٹھیک ہے، یعنی اس میں چینجنگ نہ کی جائے. اگلے پوائنٹ پر لکھیں بیٹا، مذہبی آزادی، ریلیجیس فریڈم. مذہبی آزادی، ریلیجیس فریڈم، تمام لوگوں کو مذہبی آزادی دی جائے. ہندو اپنی مرضی سے عبادت کرنے میں آزاد ہوں، مسلمان اپنی مرضی سے، ہر کوئی آزاد حیثیت سے کام کرے. اگلے پوائنٹ پر لکھیں بیٹا، اور وہ ہے مسودہ قانون میں تبدیلی. مسودہ قانون میں تبدیلی، جی امینڈمنٹ ان کانسٹیٹیوشن. جی مسودہ قانون میں تبدیلی، جی امینڈمنٹ، جی امینڈمنٹ ان کانسٹیٹیوشن. اچھا جی بیٹے، یہ بات بڑی توجہ طلب ہے، اس کو بڑے دھیان سے سمجھیے گا. کانسٹیٹیوشن جانتے ہیں بیٹے؟ کانسٹیٹیوشن کیا ہوتا ہے؟ وہ کتاب جس میں ملک کو چلانے کے رولز لکھے ہوئے ہوتے ہیں، اس کتاب کو آئین کہتے ہیں، کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں. بولیے، وہ کتاب جس میں پورے ملک کو چلا، پاکستان ہے نا، اس کا بھی ایک آئین ہے، ایک کتاب میں لکھے ہوئے پورے ملک کو چلانے کے رولز. قائد اعظم نے کہا ایسا ہی ایک قانون پورے بر صغیر کے لیے بنے گا. بولیے کیا؟ ایسا ہی ایک قانون پورے بر صغیر کے لیے بنے گا. اب جب قانون بن رہا ہوگا تو فار ایگزامپل ہندوؤں سے متعلق کوئی قانون بنانا ہے، کیونکہ بر صغیر میں ہندو بھی رہتے تھے، مسلمان بھی رہتے تھے، عیسائی بھی، سکھ بھی، اور بھی بہت ساری قومیں رہتی تھیں. تو انہوں نے کہا جی قانون میں، آئین میں ہر قوم سے متعلق رولز اینڈ ریگولیشنز لکھے جا رہے تھے. انہوں نے کہا جی کوئی بندہ اپنی مرضی سے کسی بھی قوم کے بارے میں لکھے ہوئے قانون کو تبدیل نہیں کر سکتا. ہاں تب کر سکتا ہے جب اس قوم کے کم از کم 3/4 افراد آ کے کہہ نہیں دیتے کہ ہمارا یہ والا رول چینج کر دو. اس کے علاوہ کسی بھی قوم سے متعلق بنا ہوا رول تبدیل. بولیے بیٹے، سمجھ آئیے بات کی کہ نہیں آئی؟ بولیے ذرا کیا لکھا ہوا ہے؟ کہتے ہیں جی اگر کوئی مسودہ قانون کسی خاص فرقے سے متعلق ہو اور اس فرقے کے 3/4 اراکین اس مسودہ کے خلاف رائے دیں تو اسے نامنظور. ٹھیک ہو گیا؟ اگر رائے دے دیں
تو آئین بدلا جائے، ادروائز آئین نہ بدلا جائے۔ اگلے پوائنٹ پر لکھیں الگ صوبہ، سیپریٹ پروونس، الگ صوبہ۔ جی سندھ کو، اس وقت سندھ الگ صوبہ نہیں تھا، قائد اعظم نے کہا سندھ کو ممبئی سے الگ صوبہ بنا دو۔ اگلے پوائنٹ پر لکھیں اصلاحات، اصلاحات کا نفاذ، ریفارمز، ریفارمز۔ اصلاحات کہتے ہیں نئے رولز بنانا، اونچا بولو بیٹے، اصلاحات کس کو کہتے ہیں؟ نئے رول۔ انہوں نے کہا ہم یہ چاہتے ہیں کہ کے پی کے لیے اور بلوچستان کے لیے نئے رولز بنائے جائیں۔ یہ کس نے تجویز دی ہے؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے۔ اگلے پوائنٹ پر آ جاؤ، وہاں لکھیں بیٹے ملازمتوں میں نمائندگی، ملازمتوں میں حصہ، پارٹیسپیشن ان جابز، امپلائمنٹ، جابز، جتنی بھی گورنمنٹ جابز آئیں ان گورنمنٹ جابز میں مسلمانوں کو بھی نمائندگی دی جائے، مسلمانوں کو بھی جابز دی جائیں۔ اگلا پوائنٹ مذہب اور ثقافت کا تحفظ، مذہب اور ثقافت کا تحفظ، پروٹیکشن آف کلچر اینڈ ریلیجن۔ جی مسلمانوں کو کے ثقافت کو بھی محفوظ کیا جائے اور ان کے کلچر کو بھی محفوظ کیا جائے۔ اگلا پوائنٹ لکھیں وزارتوں میں نمائندگی، وزارتوں میں نمائندگی، وزارتوں میں نمائندگی، ریپریزنٹیشن ان منسٹریز، ریپریزنٹیشن ان منسٹریز۔ اچھا آپ کو پتہ ہے بیٹے گورنمنٹ جب بناتے ہیں تو اس میں وزیر بھی ہوتے ہیں، بولیے ہوتے ہیں وزیر یا نہیں ہوتے؟ بولو وزیر ہوتے ہیں مختلف۔ تو بیٹا انہوں نے کہا صرف وزیر ہندوؤں کے نہ بنائے جائیں، صرف سکھوں کے لوگ وزیر نہ بنائے جائیں، بلکہ مسلمانوں کے بندے بھی وزیر بنائے جائیں۔ جیسے آپ نے یہاں پڑھا صوبائی حکومت میں مسلمانوں کو نمائندگی دی جائے، یہاں آپ نے پڑھا مرکزی حکومت میں مسلمانوں کو نمائندگی دی جائے، ایسے ہی ملک کے جو وزیر بنے ان میں بھی مسلمانوں کو نمائندگی دی جائے۔ اب سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ اگلا پوائنٹ بیٹے لکھیں گے آئین میں تبدیلی۔ جی بیٹا پھر امینڈمنٹ ان کانسٹیٹیوشن، جی آئین میں تبدیلی، آئین میں تبدیلی۔ جی کسی بھی صوبے کی مرضی کے بغیر آئین تبدیل نہیں کیا جا سکتا، نہ کسی قوم کے بارے میں بنا ہوا آئین بدلا جا سکتا ہے اور نہ ہی کسی صوبے کے بارے میں اس صوبے کی مرضی کے بغیر آئین تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ آخری پیراگراف پر لکھو 14 نکات کی اہمیت، 14 نکات کی اہمیت۔ بیٹے یہ بہت امپورٹنٹ شارٹ کویسچن ہے، آپ سے پوچھا جائے گا کہ 14 نکات کی کیا اہمیت ہے، تو یہ آخری لائن لکھی ہوئی ہے کہ جی قائد اعظم کے 14 نکات یہ ایسے نکات تھے کہ جن سے مسلمانوں کو ان کے سیاسی حقوق ملے اور پورے سب کانٹیننٹ کے لیے قائد اعظم نے ایک نیا آئین بنا کے دے دیا۔ دستوری اصلاحات کہتے ہیں نیا آئین بنا کے دینا۔ بولیے دستوری اصلاحات کا جو لفظ لکھا ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ نیا آئین بنا کے دینا۔ بیٹے دیکھو اس کویسچن کو یاد کرنا مشکل نہیں ہے، بھلا کیوں، آپ ان کی ہیڈنگز بیٹا فنگر ٹپس پہ یاد کرو۔ ادھر دیکھو میری طرف، 1 منٹ میں ریوائز کرتے ہیں۔ بتاؤ کب دیے 14 نکات؟ ملک میں کون سا آئین ہوگا؟ مطلب وفاقی آئین کا کیا مطلب ہوگا؟ ایک مرکزی حکومت ہوگی اور سارے صوبے اس کے انڈر، صوبے انڈر ہوں گے، لیکن انڈر ہونے کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ اپنے کام میں آزاد ہوں گے، اور ان صوبوں کی جو گورنمنٹ بنے گی اس میں مسلمانوں کو بھی نمائندگی دی جائے گی۔ پھر جو مرکزی حکومت بنے گی اس میں بھی مسلمانوں کو، اونچا اونچا بولیے، اس میں بھی نمائندگی دی جائے گی۔ ملک کے اندر کون سا نظام انتخاب ہوگا؟ جدا گانا، اور اگر کوئی اکٹھا کرنا چاہے فرقہ تو وہ اکٹھا بھی کر سکتا ہے۔ صوبوں کی حدود میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی جائے گی، تمام لوگوں کو مذہبی آزادی ہوگی۔ جو بھی آئین بنے گا کسی بھی قوم سے متعلق آئین اس وقت تک نہیں بدلے گا جب تک کتنے % لوگ اس کو نہیں، 3/4
بولیے کتنے؟ 3/4 کہہ دیں گے تو وہ تبدیل ہوگا. اور پھر کس کو الگ صوبہ بنایا جائے؟ ممبئی سے سندھ کو الگ صوبہ بنا دیا جائے. کن 2 صوبوں میں اصلاحات نافذ کی جائیں؟ اوپر سے دیکھ کے بولو. کے پی کے اور بلوچستان. بولو کے پی کے اور بلوچستان میں. پھر ہم نے پڑھا کہ جو جتنی بھی گورنمنٹ جابز ہیں اس میں بھی کن کو حصہ دیا جائے؟ مسلمانوں کو. مسلمانوں کے مذہب اور ثقافت کا تحفظ کیا جائے. ملک کے اندر جتنی وزارتیں بنے ان میں بھی مسلمانوں کو نمائندگی دی جائے. آئین میں تبدیلی کسی صوبے کی مرضی کے بغیر نہ کی جائے. اور اس کی اہمیت یہ ہے کہ قائد اعظم نے مسلمانوں کے حقوق کی ترجمانی بھی کی اور پلس پورے سب کانٹیننٹ کے لیے نیا آئین بنا کے دے دیا ہے. بتاؤ بیٹے کوئی مشکل بات ہے؟ اب آپ نے صرف فنگر ٹپس پہ ہیڈنگز یاد کرنی ہے, آپ کو لانگ کویسچن یاد ہو. اور یہ میں نے بتا دیا ہے کہ بہت امپورٹنٹ ہے, اس لیے آپ سب نے اس کو اچھے طریقے سے کل یاد کر کے آنا ہے. میں نے کل سننا ہے پھر آگے پڑھانا ہے.